Bismillahirrahmanirrahim. My name is Asad Ashfaq and I'm from Peshawar, Pakistan. मैं एक छोटा मोटा freelancer blogger by profession and YouTuber हूँ. And today the main reason behind this video, making this video is for all that newbies who always ask me like how to start blogging, how to start freelancing, and how to start YouTube. And what are the main differences between these three. क्योंकि आजकल जो है जो कि एक अच्छी बात है कि पाकिस्तान में हमारे केपी में पंजाब साइड पे जो है ऑनलाइन अर्निंग ऑनलाइन मनी मेकिंग का जो है काफ़ी ज़्यादा स्कोप चल रहा है बट द थिंग जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स यूथ में जो मसला है द थिंग इज़ दैट दे डोंट नो व्हाट टू डू एंड किस तरीके क्या चीज़ जो है वो किस तरीके से की जाए. तो आज रिसेंटली 2 दिन पहले मुझे मेरे अपने क्लास फेलो ने मैसेज किया दैट आई वांट टू स्टार्ट ब्लॉगिंग बट आई एम कंफ्यूज अबाउट ब्लॉगिंग एंड यूट्यूबिंग कि मैं क्या स्टार्ट करूं क्या ना करूं. सो आई एम जस्ट मेकिंग दिस वीडियो टू मेक यू गाइस क्लियर अबाउट बेसिकली अबाउट ब्लॉगिंग. Like when I started in 2014, uh, मुझे नहीं पता था ब्लॉगिंग क्या है, मुझे नहीं पता था फ्रीलांसिंग क्या है. मैंने मुझे बस इतना था कि मुझे मोबाइल फ़ोन्स का बहुत ज़्यादा शौक़ था. लाइक एंड्रॉयड आईओएस हमेशा इनका कंपैरिजन मुझे करना, एंड्रॉयड अच्छा है आईओएस बुरा है, आईओएस अच्छा है एंड्रॉयड बुरा है. एंड द मेन थिंग इज़ दैट काफ़ी ज़्यादा शौक़ था मुझे. सो हुआ इस तरह के एक बंदा जो कि काफ़ी अच्छे फ्रेंड थे हमारे, काफ़ी सीनियर थे हमसे, उनसे मेरी मुलाकात हुई एक सेशन में. एंड उनके साथ मैंने थोड़ी बहुत आधा घंटा उनके साथ मिला. मैंने कहा यार मुझे भी पैसों का मसला है एंड पैसों के साथ तो थोड़े बहुत पैसे कमाने हैं एंड स्टफ लाइक दैट. तो ही सेड थोड़ा मोटा उन्होंने मुझे बताया कि इस तरह वेबसाइट होती है, इस तरह ब्लॉग होता है, इस तरीके से आप लोग पैसे कमा सकते हो, लोग जो है हज़ारों डॉलर कमा रहे हैं. सो आई वॉज रियली एक्साइटेड क्योंकि मनी एक ऐसा फैक्टर है जो कि ऑब्वियसली हर बंदा जो है उससे एक्साइट हो जाता है. सो इसे क्या कर सकते हो. तो आई सेड आई रियली डोंट नो, बस मुझे ये सब करना है. तो ही सेड अच्छा मतलब किस चीज़ में पैशन है. आई सेड मुझे मोबाइल फ़ोन्स का बहुत ज़्यादा शौक़ है. तो उस वक्त जो था रिसेंटली आईफोन 6 लॉन्च हुआ था. एंड मोबाइल फ़ोन्स की नीश पे जो काम करते हैं होता है कि ये जब एक कंपनी एक मोबाइल लॉन्च कर देती है तो उसके विद इन 1 वीक जो है लोग जो है उसकी एक्सपेक्टेशन लगा देते हैं उससे नेक्स्ट मॉडल पे. लाइक आईफोन 6 लॉन्च हुआ था तो लोग कह रहे थे कि इसमें जो ड्रॉबैक्स हैं वो आईफोन 7 में कवर हो जाएंगे. सो कहता है कि क्या कर सकते हो. मैंने कहा मोबाइल फ़ोन पे लिख सकता हूँ. तो कहता है अच्छा बस लिखो जो तुम्हारी मर्ज़ी है वो लिखो. मैंने आईफोन 6 आया हुआ था और आईफोन 6 की थोड़ी सी स्पेसिफिकेशंस मुझे पता थी और जो मैंने अपने तरीके से जो चाहता था कि आईफोन 7 में क्या चीज़ हो, मैंने उस पर एक अपनी टूटी फूटी इंग्लिश में ग्रामर मिस्टेक्स स्पेलिंग मिस्टेक्स जो थी मैंने वो लिख लिया. उसको दे दिया तो उसको काफ़ी पसंद आया ही. तो मुझे पता भी नहीं था उसने वो अपनी वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया. नेक्स्ट डे पर जब मुझे पता चला कि मैंने वो वेबसाइट खोली तो उस पर आईफोन 7 पे एक आर्टिकल लिखा हुआ था, आया हुआ था, पब्लिश हुआ हुआ था. तो मैंने ऐसे ही खोला तो मैंने देखा ये तो मेरी वही आर्टिकल है जो कल मैंने उस बंदे को सेंड किया था. एंड ट्रस्ट मी एंड लिटरली मैं आपको सच कह रहा हूँ, मेरे लिए उस वक्त जो खुशी का मौका था वो कि बिकॉज मेरा मेरा लिखा हुआ आर्टिकल इंटरनेट जो कि बहुत बड़ी दुनिया है वहाँ पर मेरे नाम से पब्लिश हुआ हुआ था. दैट वाज अ रियली बिग अचीवमेंट फॉर मी. ना मुझे उसके पैसे मिले, ना मुझे किसी ने कोई इनाम दिया, बट फॉर दैट थिंग उस टाइम के लिए बस वो इंटरनेट पर जो था मेरे नाम से आर्टिकल पब्लिश होना वो मेरे लिए सबसे बड़ी बात थी. दैट वाज अ रियली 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 बिग अचीवमेंट एंड वो क्या कहते हैं मोटिवेशन का एक लेवल था. रीज़न क्यों मैं आपको स्टोरी बता रहा हूँ क्योंकि आजकल की जो यूथ है, मेरे फ्रेंड्स हैं, हमसे जूनियर हैं, हमसे सीनियर हैं, जो इस फील्ड में आना चाहते हैं उसमें यही चीज़ की सबसे बड़ी कमी है. हम सब लोगों में यही मसला है. हम कहते हैं हम सुनते हैं कि ब्लॉगिंग से पैसे कमाए जाते हैं, बट हम चाहते हैं कि हमने एक दिन ब्लॉगिंग स्टार्ट की और दूसरे दिन हमारा गूगल जो है या हमें जो है 50,000 का या 1 लाख रुपए का चेक दे देगा कि आपने ब्लॉगिंग स्टार्ट कर दी. दिस इज़ अ वेरी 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 बिग मिसकंसेप्शन अबाउट ब्लॉगिंग. फिर दूसरी चीज़ जो है, पहली तो चीज़ ये चीज़ हाईलाइट हो गई कि आपको जो है स्ट्रगल करना पड़ता है. दूसरा जो है आपको पैसे के पीछे नहीं भागना पड़ता. दूसरी चीज़
لوگ پوچھتے ہیں بلاگنگ اینڈ فری لانسنگ اور یوٹیوب میں مین ڈفرینس کیا ہے، تو میں آپ کو بالکل بیسک ایک ڈفرینس میں آپ کو بتا دوں. Blogging is just like having your own company or business, having your own website, having your own blog, in which you can post each and everything of your choice. اگر آپ کسی ایک اسپیسیفک نیش پہ کام کرنا چاہتے ہیں، نیش مینس مارکیٹ مینس انٹرسٹ. اگر آپ ٹیکنالوجی پہ کام کرنا چاہتے ہیں، ٹیکنالوجی پہ بلاگ بنائیں اور ٹیکنالوجی پہ کام سٹارٹ کر دیں. اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی اگر مکس لوکل، جس طرح کہ آپ میں اگزامپل دوں، ہمارا جو پاکستان کے بہت ٹاپ کلاس کے بلاگ ہیں، پرو پاکستانی ہو گیا، مینگو باز ہو گیا، آپ دیکھیں تو یہ لوکل مارکیٹ کو، ہمارے ارد گرد کی زندگی کو کور کرتے ہیں. سو بلاگنگ کی اگزامپل بالکل آپ کے اپنے بزنس کی طرح ہے. آپ کو کوئی اسپیسیفک جاب ڈیوٹیز والا ٹائم نہیں ہے کہ صبح 9 بجے آنا ہے اور شام کو 5 بجے تک بلاگنگ کرنی ہے. آپ جس ٹائم فری ہوں، آپ نے اپنا ٹائم ڈیسائڈ کیا ہوا ہے، یو کین ڈو جسٹ لائک ہیونگ یور اون بزنس یا ہیونگ یور اون شاپ. جس ٹائم آپ کا دل چاہے آپ شاپ کھول سکتے ہیں اور جس ٹائم چاہے بند کر سکتے ہیں. آن کمپیریزن فری لانسنگ، فری لانسنگ از جسٹ لائک ڈوئنگ ورک فار سم ون ایلس. میرے پاس ایک اسکل ہے، لیٹ سے فری لانسنگ میں بھی میں نے کام کیا ہوا ہے فائور پہ. مجھے آرٹیکل رائٹنگ کا شوق تھا، تو میں گگ میں نے بنا دیا تھا آرٹیکل. آئی ول رائٹ اے 500 words article on any topic. I will write a 500 words article on any SEO topic. اینڈ وہاں پر کلائنٹس فرام آل اوور دا ورلڈ، پاکستان، انڈیا، انڈونیشیا، یو ایس، یو کے سے آتے ہیں، آپ کو آرڈر دیتے ہیں، اینڈ آپ نے اسپیسیفک ٹائم ڈیوریشن 1 days 2 days 5 days ڈیپینڈنگ اپان یور پروجیکٹ، آپ نے ان کے لیے کام کرنا ہوتا ہے. سو اٹس جسٹ لائک ہیونگ اے جاب. کیونکہ آپ کبھی لوکل آپ جاب بھی کر رہے ہوں تو آبویسلی آپ کو جو ہے لائک 9 to 5 جاب کا ٹائمنگس ہوتے ہیں، آپ کو کسی کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. اینڈ کچھ آرگنائزیشن کے اسپیسیفک ٹاسک ہوتے ہیں جو کہ آپ کی جاب ڈسکرپشن ہوتی ہے، ان کو آپ نے پورا کرنا پڑتا ہے. سو آپ سمپلی بلاگنگ کو اپنے بزنس سے اینڈ فری لانسنگ کو جو ہے آپ ایک ہیونگ اے اسپیسیفک جاب، اس سے آپ کمپیئر کر سکتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ یوٹیوبنگ کا اسکوپ بہت زیادہ چل رہا ہے. میں خود ریسنٹلی بھی ابھی جو ہے یوٹیوب پہ کام کر رہا ہوں. وائی یوٹیوب، وائی ویڈیوز؟ آپ کو پتہ ہے کہ ٹرینڈز بدلتے رہتے ہیں. نوکیا نے ٹرینڈ اڈاپٹ نہیں کیا تو از کمپلیٹلی آؤٹ آف دا مارکیٹ. ایون اب اس نے ٹرینڈ اڈاپٹ کر لیا، لیکن وہ ٹرینڈ اس نے اب اڈاپٹ کیا ہے جو کہ باقی کمپنیز نے جو ہے کافی پہلے کیا تھا. سو ٹرینڈ کے ساتھ آپ کو چینج ہونا پڑتا ہے. اب جو ٹرینڈ ہے، جو لیٹسٹ ریسرچ ہوئی ہیں یو کے میں، جو لیٹسٹ ریسرچ ہوئی ہیں یو ایس میں، وہ جو ہے کانٹینٹ سے لوگ سائڈ پر ہو رہے ہیں، ویڈیوز کی طرف زیادہ فوکس کر رہے ہیں. وہی چیز جو لوگ کانٹینٹ میں ٹائپ کر کے پوسٹ کرتے تھے اپنے بلاگ پر، وہی اسی طرح جو ہے آپ ویڈیوز بنا رہی ہیں. اگزامپل میری اپنی لے لیں، پہلے یہی چیز جو ہے، یہی لوگ جو ہیں بلاگرز جو ہیں، اپنے بلاگ پر یہ سب کچھ جو میں بول رہا ہوں وہ پبلش کرتے تھے. بٹ ناؤ وی آر میکنگ ویڈیوز اینڈ شیئرنگ آن دا سوشل میڈیا. کیونکہ لوگوں کا رجحان جو ہے، لوگوں کا فوکس جو ہے، وہ کانٹینٹ سے تھوڑا سا سائڈ پر ہو گیا ہے اور ویڈیوز کی طرف زیادہ آ رہا ہے. سو یوٹیوب از دا بیسٹ ایگزامپل. یوٹیوب بہت بیسٹ پلیٹ فارم ہے. یو ہیو ٹو جسٹ فالو دا سم رولس فرام گوگل. وہاں پر آپ کو اپروول جلدی مل جاتا ہے. ناؤ ریسنٹلی انہوں نے تھوڑا سا چینج کر دیا یوٹیوب کو. یو ہیو ٹو گیٹ 10,000 views before applying for Google AdSense and then they will approve. But still 10,000 views is nothing. پر ویڈیوز جو ہے لاکھوں ویوز آ سکتے ہیں. تو یوٹیوب از لائک پبلشنگ ویڈیو کانٹینٹ آن یور یوٹیوب چینل، اینڈ آپ کی جو ارننگ ہے اس پہ ایڈس کے تھرو ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو جسٹ ایک اسکرین پر شو کرنا چاہتا ہوں. یہ ایک بلاگ، میرا اپنا بلاگ ہے ٹیک وائرل ٹاک. سوری، یہ ایک سمپل ایک ایگزامپل ہے. اس طرح کے بلاگز آپ لوگ بھی بنا سکتے ہیں. ناؤ مین کوشچن از کہ بلاگنگ کو سٹارٹ کیسے کیا جائے، ہمیں کیا چیزیں ضرورت ہوتی ہیں بلاگنگ کو سٹارٹ کرنے میں، اینڈ ہاؤ کین وی سٹارٹ بلاگنگ. سب سے پہلی چیز، بلاگنگ سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ کو ہارڈ ورکنگ بندہ ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ پیشنس ہونے چاہیے. تیسری چیز یہ ہے کہ تیسری چیز میں کہوں گا یہ ہے کہ آپ میں ہارڈ ورک اور پیشن ضرور ہونا چاہیے کسی چیز کو کرنے کے لیے. اور تیسری چیز کو آپ پھر اس میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پیسہ ہی جسٹ فوکس نہیں ہونا چاہیے آپ کا، رائٹ. اینڈ اسٹارٹ کرنے کے لیے کیا چاہیے ہوتا ہے؟ اسٹارٹ کرنے کے لیے سمپل سی بات ہے، آپ کو ایک ڈومین چاہیے ہوتا ہے. واٹ از ڈومین جو ہے آپ کی ویب سائٹ کا نام ہے. جسٹ لائک یہ میری ویب سائٹ ہے asadblogger.com. اس میں جو اسد بلاگر نام ہے، دس از مائی ڈومین. ٹھیک ہو گیا؟ دس از ڈومین نیم. ڈومین آپ کو بائی کرنا پڑتا ہے. سیکنڈ تھنگ از ہوسٹنگ چاہیے ہوتی ہے. واٹ از ہوسٹنگ؟ ہوسٹنگ از جسٹ اے پلیٹ فارم
where your blog will work. ٹھیک ہو گیا. تیسری کیا چیز چاہیے ہوتی ہے؟ ایک پلیٹ فارم چاہیے ہوتا ہے سی ایم ایس کا جو کہ اس پر آپ کام کر سکتے ہیں. اس میں ورڈ پریس ہے جو کہ ہم موسٹلی بلاگرز اینڈ موسٹلی لوگ جو ہیں وہ ورڈ پریس یوز کرتے ہیں جو کہ فری ہینڈ ہوتا ہے. اینڈ دوسرا جو پلیٹ فارم ہے بلاگر ہے جو کہ آفیشیلی گوگل اس کو مینیج کرتا ہے, بٹ اس کے کچھ اپنے پروز اینڈ کونز ہیں. اینڈ ورڈ پریس کے اپنے پروز اینڈ کونز ہیں, بٹ کمپیریٹیولی ورڈ پریس از بیٹر دین بلاگر. سو یہ تین چیزیں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں. ڈومین ہو گیا, ہوسٹنگ ہو گئی, اینڈ ورڈ پریس ہو گیا. دین ورڈ پریس کی تھیمز ہوتی ہیں, کچھ فری تھیمز ہیں, کچھ پیڈ تھیمز ہیں, تو وہ پھر آپ بائی کر سکتے ہیں. اسٹارٹ میں آپ فری کر سکتے ہیں, پھر جو سا ڈیزائن آپ کی ویب سائٹ پہ سوٹ کرے آپ کو اس کو آپ بائی کر سکتے ہیں. سو یہ تین بیسک چیزیں ہیں جو کہ آپ کی ویب سائٹ کو بلڈ کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں. نا تین چیزیں آ گئی, اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ نا یو ہیو ٹو ڈیسائڈ کہ آپ کا پیشن, آپ کا انٹرسٹ کس چیز کی طرف ہے. Whether you want to work on technology, whether you want to work on Android mobile phone, whether you want to work on fashion, whether you want to work on health, whether you want to work on food. یہ کچھ مین بڑی بڑی کیٹیگریز ہیں جس پہ آپ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. whether you want to work on local market, جیسے کہ مینگو پاس کر رہا ہے, کافی کر رہا ہے, اچھی اچھی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, اپنے ارد گرد کی اسٹوریز وہ شیئر کرتے ہیں, اینڈ دے آر گیٹنگ high amount of traffic from not only from پاکستان بٹ پوری دنیا سے ان کو ٹریفک ہو رہی ہے. تو فرسٹ تھنگ آپ لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ آپ لوگ کس چیز پر کام کرنا چاہتے ہیں. لیٹس سے میرا انٹرسٹ اسٹارٹ میں نے آپ کو جیسے بتایا اینڈرائڈ فون اور ٹیکنالوجی کے ساتھ تھا. سو آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ آن ٹیکنالوجی اینڈ اسٹل آئی ایم ورکنگ آن ٹیکنالوجی. اس کے علاوہ اگر کوئی فوڈ پہ کام کرنا چاہتا ہے, کوئی فیشن پہ کام کرنا چاہتا ہے, کوئی لوکل مارکیٹ پہ کام کرنا چاہتا ہے, کوئی لائف اسٹائل پہ کام کرنا چاہتا ہے, کوئی سوشل کاز کے لیے کام کرنا چاہتا ہے, تو آپ اس پہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لی اینڈ دین آپ نے اس پر کام اسٹارٹ کرنا ہے. آپ کام کیسے اسٹارٹ کرنا ہے, بس بیسک میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کس طریقے سے آپ لوگوں نے گوگل سے ہیلپ لینی ہے. ہمیشہ یاد رکھیں گوگل از یور بیسٹ فرینڈ. جو چیزیں ہمیں نہیں پتہ وہ گوگل کو پتہ ہوتی ہیں. کسی چیز میں بھی آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے, جسٹ آسک گوگل. اپنی ٹوٹی پھوٹی انگلش کی زبان میں ہی, ایون اردو کو بھی سپورٹ کرتا ہے, آپ لکھ لیں, وہ آپ کو جو ہے کہیں نہ کہیں صحیح جگہ پر جو ہے آپ کو پہنچا دے گا. اینڈ یو ول موسٹ پرابیبلی 80% چانسز یہی ہیں کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. سو آپ کو اسٹارٹ کرنا ہوگا گوگل پہ. لیٹ سے اگر میں نے اپنی ایک انٹرسٹ جو ہے ٹیکنالوجی ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں ٹیکنالوجی پہ کام کرنا چاہتا ہوں, اب میں گوگل پر گیا, میں نے لکھا لیٹسٹ ٹیکنالوجی بلاگس, ٹاپ ٹیکنالوجی بلاگس, بیسٹ 10 ٹیکنالوجی بلاگس. تو ڈفرینٹ ایک سائٹس جو ہیں وہ ہمارے پاس شو ہو جاتی ہیں. وہ شائع ہو جاتی ہیں جس طرح کہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اپنے ٹیکنالوجی بلاگس کی ایک پوری لسٹ تیار کی ہوئی ہے, جس میں کسی کو بھی فالو کرتا ہوں اور وہاں سے میں دیکھتا ہوں کہ وہ لوگ کیا لکھ رہے ہیں. آپ نے ان کو فالو کرنا ہے, آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ وہ کس طریقے سے کانٹینٹ پبلش کر رہے ہیں, وہ آج کل ٹرینڈنگ کیا چل رہا ہے. آپ لوگوں کو تھوڑا سا لائک جس مارکیٹ پہ آپ کام کر رہے ہیں, جس نیش پہ آپ کام کر رہے ہیں, جس انٹرسٹ پہ آپ کام کر رہے ہیں, اس میں آپ کو اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا پڑے گا. اگر کوئی فیشن پہ کام کر رہا ہے تو اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے ارد گرد یا پاکستان میں یا یو ایس میں کون سا فیشن برانڈ ہے جو زیادہ چل رہا ہے, جس کو لوگ زیادہ فالو کرتے ہیں. آپ نے اس کو اس کو فالو کر کے اس کے بارے میں لکھنا ہوگا. اسی طرح ٹیکنالوجی, فوڈ, آپ کو لیٹ سے اب اگر اسمارٹ فونس کی بات کریں تو 23 اگست کو جو ہے نوٹ 8 لانچ ہو رہا ہے, تو اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ابھی سے کیچ کر کے ابھی سے اس پہ کام اسٹارٹ کرنا پڑے گا. سو دیز آر دا فیو تھنگز یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ اینڈ ورکنگ آن. ایک اور چیز میں اس ٹائم پہ آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ آپ لائف کے کسی بھی فیلڈ میں سکسیزفل نہیں ہو سکتے جب تک آپ اپنی آرگنائزیشن کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, اپنی سوسائٹی کے لیے ویلیو کریٹ نہیں کریں گے. اینڈ واٹ از ویلیو کریٹنگ؟ بہت ہی سمپل ورڈز میں ویلیو کریٹ کرنا کیا ہے کہ آپ اپنی, اگر لیٹ سے آپ بلاگنگ کر رہے ہیں تو یو ہیو ٹو بی رائٹ, تو آپ اپنی رائٹنگ سے اپنی سوسائٹی کو کیا بینیفٹ پہنچا رہے ہیں, کیا ویلیو کریٹ کر رہے ہیں, کس طریقے سے آپ اپنے کانٹینٹ سے لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں. دس از واٹ ریئلی میٹرز اینڈ دس از واٹ ریئلی میٹرز مور دین منی میکنگ. ٹھیک ہو گیا. اگر آپ اپنی سوسائٹی سے آپ اپنی رائٹنگ سے کسی کی ہیلپ کر رہے ہیں, یا آپ کسی کو نیوز پرووائڈ کر رہے ہیں, یا کسی بھی ایریا آف انٹرسٹ کے لیے آپ کچھ ویلیو کریٹ کر رہے ہیں, تو آپ سکسیزفل ہیں. پیسہ پھر آپ کی طرف خود آتا ہے. لیکن کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ پیسہ مین فوکس نہیں ہونا چاہیے. آپ کا پیسہ بالکل آپ کا فوکس نہیں ہونا چاہیے, ویلیو کریٹنگ جو ہے آپ کا فوکس ہونا چاہیے. تو آپ کو یہی
सोच समझ कर काम करना पड़ेगा कि मैं अपने कंटेंट, क्योंकि आप अपनी वेबसाइट या अपने कंटेंट के थ्रू दुनिया से इंटरेक्ट करेंगे, तो आपको ये करना होगा कि आप अपने वेबसाइट के थ्रू जब कॉन्टेक्ट इंटरेक्ट करेंगे तो आप अपनी वेबसाइट और अपने कंटेंट के थ्रू किस तरीके से जो है उसके लिए आप वैल्यू क्रिएट कर रहे हैं। तो इस सोच के साथ आपको जाना पड़ेगा। पैशन आपके अंदर बहुत होना चाहिए, पेशेंस आपके अंदर बहुत होना चाहिए। मैं फिर कहूँगा, मनी मेकिंग इज़ नॉट द ओनली पर्पस, इट इज़ अ पर्पस बट इट्स नॉट द ओनली पर्पस ऑफ ब्लॉगिंग। तकरीबन पूरे 1 से 1.5 साल तक मेरी कोई अर्निंग नहीं थी। जब 2014 में मैंने स्टार्ट किया था, तो अर्निंग जब नहीं थी तो मैंने ये नहीं किया कि मैंने ब्लॉगिंग को छोड़ दिया कि इससे पैसे नहीं कमाए जा सकते। मैंने ये किया कि मैंने ब्लॉगिंग के साथ अल्टरनेटिव काम स्टार्ट कर दिए। मुझे जितना ब्लॉगिंग आती थी वो मैंने कुछ अपने दोस्तों को उससे थोड़े थोड़े अमाउंट चार्ज करके, किसी से 300, किसी से 400, किसी से 500 चार्ज करके उनको भी सिखाना स्टार्ट कर दिया, उनको अपने साथ काम करना स्टार्ट कर दिया। रिसेंटली लास्ट ईयर के स्टार्ट में हमने मेरी एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके थ्रू हमने कुछ स्टूडेंट्स को जो कि हमारी अपनी यूनिवर्सिटी के थे, उसको इंटर्नशिप करवाई ब्लॉगिंग और उसके बारे में। हमने उनको सब कुछ सिखाया, एसईओ सिखाया, ब्लॉगिंग सिखाई, सब कुछ। एंड हमने चार्ज सिर्फ कितना किया उनसे, पर पर्सन जो है हमने 300 रुपीज़ चार्ज किया और उनको हमने 2.5 मंथ्स के लिए ट्रेन किया। तो मनी मेकिंग वॉज नॉट द ओनली पर्पस, इट वॉज अ पर्पस, ऑल दो द वैल्यू वॉज रियली स्मॉल। 300 रुपीज़ से कुछ भी नहीं होता, लेकिन वी चार्ज देम। वो 300 रुपये हमने कमाए, लेकिन हमने कमाए और हमने बेनिफिट इस तरीके से क्रिएट किया कि वी ट्रेन देम। तो इस तरीके से हो सकता है। तो उस टाइम जब हमारी अर्निंग नहीं थी, तो मैंने ब्लॉगिंग के साथ साथ फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर ली थी। फाइवर पर मैंने काम स्टार्ट कर लिया था, आर्टिकल राइटिंग जो मैं यहाँ पर भी करता था वहाँ पर भी करता था क्लाइंट्स के लिए, जो कि $5, $10, $15 जो है हमें पे करते थे। तो वहाँ से मेरा अर्निंग मनी का थोड़ा सा काम शुरू हो गया। मोटिवेशन लेवल भी डाउन नहीं हुआ। ऑन द सेकेंड हैंड में ब्लॉगिंग की तरफ फोकस भी अपना करता रहा। कहने का मकसद ये है कि डोंट क्विट। एडसेंस जब आप काम करेंगे फिर आपको एडसेंस की वैल्यू पता होगी। मेरे 2 से 3 एडसेंस के अकाउंट ब्लॉक हो चुके हैं डिफरेंट रीजंस की वजह से। एक में मोर देन $1000 उसमें थे, वो भी ब्लॉक हो चुका है। बहुत डिस्करेज में हुआ था, बहुत लाइक 1 लाख रुपए किसी के चले जाएं बैठे बिठाए और वो भी उन डेट्स पे जब वो पैसे अप्रूव होने वाले थे। बहुत डिस्करेज हुआ था, बट थोड़े टाइम के लिए छोड़ भी थी कि यार ये नहीं है वो नहीं है, बट स्टिल I tried and alhamdulillah now I am earning a decent amount of money. इसके अलावा YouTube पर मैंने काम स्टार्ट किया। YouTube से अच्छी खासी अर्निंग होती है। हालांकि YouTube पर लाइक अगर ब्लॉगिंग में आपको अपना अपना लाइक पैशन का 50 से 80% देना पड़ता है, यूट्यूब पे आपको 10 to 15% देना पड़ता है। यूट्यूब के व्यूज़ बहुत ईजिली आते हैं। यू हैव टू वर्क रियली हार्ड ऑन योर ब्लॉग, ऑन सोशल मीडिया शेयरिंग टू गेट व्यूज़। एंड क्योंकि स्टार्ट में आपने एसईओ के रूल्स का ख्याल रखना पड़ता है, लेकिन एसईओ पे जब आपका आर्टिकल रैंक होता है तो उसमें टाइम लगता है। तो यू हैव टू यूज सोशल मीडिया इन स्टार्टिंग टू गेट ट्रैफिक। एंड आपकी ब्लॉग की रैंकिंग अच्छी होगी और डोमेन अथॉरिटी अच्छी होगी। सो दिस वाज अ वेरी वेरी ब्रीफ वीडियो फॉर ऑल दैट न्यूबीज जो कि हमेशा पूछते हैं कि हाउ शुड लाइक हम कैसे स्टार्ट करें ब्लॉगिंग और क्या स्टार्ट करें और मेन डिफरेंसेस क्या है। तो मैं जस्ट कंक्लूड इस तरह ही आपको करना चाहूँगा। अगर आप ब्लॉगर बन सकते हैं, एनी वन कैन बी अ ब्लॉगर। इसमें कोई रूल नहीं है कि आईटी का स्टूडेंट हो तो वो ब्लॉगर बन सकता है। कोई आईटी के स्टूडेंट्स के लिए आईटी का स्टूडेंट बिल्कुल बन सकता है, लेकिन कोई एक वो यूनिवर्सल रूल नहीं है कि आईटी का स्टूडेंट ही बन सकेगा। एनी वन कैन बी अ ब्लॉगर। आई एम अ मार्केटिंग स्टूडेंट एंड आई एम डूइंग ब्लॉगिंग। दूसरा ये है कि आप में पैशन होना चाहिए, हार्ड वर्किंग आप होना चाहिए, पेशेंस आप में बहुत होने चाहिए। एंड पैसा ही एक ओनली फोकस नहीं होना चाहिए। वैल्यू क्रिएटिंग जो है आपका मेन फोकस होना चाहिए। तो ब्लॉगिंग इज जस्ट लाइक योर बिजनेस। एनी वन कैन बी अ ब्लॉगर, एनी वन कैन बी अ एंटरप्रेन्योर। एंड बीइंग एन एंटरप्रेन्योर द गुड थिंग इज दैट यू विल बी एन इंडिपेंडेंट पर्सन। आपको किसी पर डिपेंड नहीं होना पड़ेगा। एंड इन कंपैरिजन फ्रीलांसिंग इज़ आल्सो गुड। अगर आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं, अगर आप जल्दी पैसे कमाना चाहते हैं, तो यू हैव टू शिफ्ट योर इंटरेस्ट एंड योर सेल्फ टू फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग के बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं। फाइवर इज़ द बेस्ट प्लेटफॉर्म। आप जाएं फाइवर पर, अकाउंट बनाएं, गिग मेकिंग का प्रोसेस सीख लें, गिग्स बनाएं अपने इंटरेस्ट के मुताबिक, एंड यू विल स्टार्ट गेटिंग ऑर्डर्स। बट यू हैव टू बी लाइक अवेलेबल
to respond to your clients on Fiverr. Obviously جب وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں گے, نیگوشیٹنگ کریں گے, آپ نے ریکوائرمنٹس بتائیں گے, تو یو ہیو ٹو بی آن لائن. آن دا ادر ہینڈ بلاگنگ میں اس چیز کا کوئی وہ نہیں ہے کہ یو ہیو ٹو اویلیبل آل دا ٹائم. اٹس جسٹ لائک یور آن ویب سائٹ, یور آن بزنس. جس ٹائم آپ کا دل کرے آپ بلاگنگ کر سکتے ہیں. So this was all the main difference. If you have still have any confusion and questions, you can ask. کامنٹس میں آسک کر سکتے ہیں آپ, پرسنلی مجھے ای میل آپ کر سکتے ہیں, اسد اشفاق, اسد ود ڈبل اے, اسد اشفاق @gmail.com پہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آئی ول ان شاء اللہ رسپونڈ ٹو یور ای میل. اینڈ بس یہی ایک چھوٹا سا مقصد تھا کہ ان سارے نیو بیز کے لیے, آلدو آج کل یہ سب انفارمیشن پتہ ہے, لیکن وہ اسٹوڈنٹس, وہ لڑکے وہ لڑکیاں جو بالکل بالکل بیسک سے اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کو کنفیوژن ہے کہ کیا کس طریقے سے کریں, تو ان کے لیے یہ ویڈیو تھی. آئی ہوپ کسی قسم کی میں نے آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی ویلیو کریٹ کر دی ہوگی بیچ میں. سو جسٹ اسٹارٹ یور اون بزنس اینڈ اللہ پر توکل کریں اور اپنے اوپر بھروسہ رکھیں. انشاءاللہ جو آپ کو سکسیس ضرور ملے گی. تھینک یو فار واچنگ. گڈ لک.